दुल्हन के लिबास में मलबूस वो बेयकीनी में मुब्तला अपने सामने डट कर खड़े हारून काज़मी को देख रहे थे। वजूद रेजा रेजा बिखरा था, सुर्ख और सफ़ेद रंगत यूं सर्द पड़ी थी मानो बदन से तमाम खून निचोड़ लिया गया हो। सीने में उठता दर्द नाकाबिले बर्दाश्त था। वो आज दर्द की उस इंतहा से रूशनास हुई थी जो रगों से बेदर्दी से जान निकाल लेती है। उसका महबूब उसके सामने उसके रकीब को सीने से लगाए सर पर बेवफाई का ताज सजाए उसे यूं देख रहा था मानो बेवफाई उसने की हो। इंशा काज़मी के साकिन वजूद में हलचल हुई। अपनी जगह से उठते कदम ब कदम चलते वो हारून के रूबरू आते उसका बाजू जकड़ गई। हारून, कहते हैं आप झूठ कह रहे हैं, ये कोई मजाक है। देखिए, मैं आपके लिए सजाई गई हूँ। ये महफिल, ये लोग हमारे लिए इकट्ठे हुए हैं। हमें आज एक होना है। सालों की हमारी मोहब्बत आज अपनी मंजिल हासिल करने वाली है और आप ये इसे ले आए हैं। छोड़े ना इसका हाथ। बेरब्त जुमले अदा करते वो हारून की गिरफ्त में कैद यमुना का हाथ आज़ाद करवाने की सही करने लगी। जब हारून उसका बाजू जकड़े उसे यमुना से दूर कर गया। यही सच है इंशा, मैं यमुना से शादी कर चुका हूँ। यमुना मुझे पसंद थी और अब मैं तुमसे निकाह नहीं कर सकता। इंशा के आंसुओं से पुर होती निगाहों में देखते वो स्पाट लहजे में गोया हुआ। इंशा बेयकीनी से उसे देखती दो कदम पीछे हुई। तो मैं क्या थी हारून काज़मी? मुझसे क्यों मोहब्बत के दावे किए? मुझे क्यों इस सफ़र में इतना आगे ले आए हो? अब वापसी नामुमकिन है। हारून का हाथ अपने बाजू से झटकते वो बेयकीनी के हिसार से निकलते चीखी। पूरा हॉल खामोशी में डूबा हुआ था। मुझे क्यों इस सफ़र में इतना आगे ले आए कि अब वापसी नामुमकिन है। हारून का हाथ अपने बाजू से झटकते वो बेयकीनी के हिसार से निकलते चीखे। पूरा हॉल खामोशी में डूबा हुआ था। सब मेहमान दिलचस्पी से ये मंजर देख रहे थे। कोई इंशा की तकलीफ खुद पर गुजरती महसूस कर रहा था तो कोई हज़ार बातें जोड़ रहा था जो आगे फैलाई जा सकें। हस्साम काज़मी सुर्ख अंगारा निगाहों से अपने भाई की जानिब देख रहा था। अतर काज़मी बेटे की इस शर्मनाक हरकत के सबब भाई से नज़रें मिलाने के काबिल नहीं रहे थे, जबकि मजहर काज़मी दिल पर हाथ रखे सोफे पर बैठते चले गए थे। मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं थी इंशा, कभी की ही नहीं। जो सब था उसे वक्त गुजारी कह सकती हो, या ये कह सकती हो कि तुम्हारे जज्बातों की कदर की थी मैंने। पर शादी में तुमसे नहीं कर सकता। मैं यमुना को नहीं छोड़ सकता, कभी नहीं। हारून का लहजा सर्द था। इंशा का कांपता वजूद लड़खड़ाया। आंसू पलकों की बाढ़ तोड़ते आरिस पर बह निकले। तुमने मोहब्बत नहीं की, लेकिन मैंने तो की। तुम मुझे यूं रुस्वा कर गए हारून। हमारे लिए सजी महफिल में तुम बेवफाई का ताज सर पर सजाए मुझे रुस्वा कर गए। देखो सबको, देखो सब कैसे देख रहे हैं। अब हजारों बातें निकलेंगी। कोई कहेगा मेरा किरदार खराब है तो कोई कहेगा कि मैं धोखेबाज दिल लगा बैठी, उसके आसरे पर बैठी थी। यूं तो ना करते। मोहब्बत नहीं थी तो बता देते, मैं पीछे हट जाती। यूं रुसवाई का सामना तो न करना पड़ता मुझे। बाखुदा तुम एक बार कहते कि इंशा मुझे तुमसे नहीं किसी और से मोहब्बत है, मैं कदम पीछे बढ़ा लेती। सीने पर हाथ रखे वो अपनी रुकती सांसें बमुश्किल एतदाल मिलाते भराई हुई आवाज़ में चीखे। हारून साकित सुर्ख डोरों से मुज़य्यन निगाहों से उसे देखता रहा। सालों की मोहब्बत थी हारून। मैंने तुम्हारी आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखी थी। तुम्हारे हर अमल में मेरे लिए मोहब्बत थी। तुम्हारी मेरे लिए तड़प, मेरे लिए मोहब्बत किसी से मख्फी तो नहीं रही थी। सब जानते थे कि हारून काज़मी की जान बसती है इंशा में। क्या समझूं मैं उन सबको? एक नाटक, एक फरेब। बेवफाई ने रूह पर ऐसे चाक लगाए थे कि वो बिलबिला उठती थी। सालों की मोहब्बत थी जिसका इख्तिताम ये हुआ था कि उसका महबूब बेवफाई करते किसी और को अपनी मोहब्बत कह रहा था। आह, यह क़यामत ख़ेज़ मंजर था। उसे तो मर जाना चाहिए था। वो अब तक जिंदा क्यों थी? इस कदर तकलीफ आखिर वो बर्दाश्त कैसे कर रही थी? इंशा हैरत ज़दा सी थी, हारून की बेवफाई पर नहीं, अपने जिंदा होने पर। फरेब ही समझ लो। मुझे तुमसे नहीं, यमुना से मोहब्बत है। हारून काज़मी ने आखिरी वार किया था और कांच की नाजुक गुड़िया टूट कर किरची किरची हो गई थी। इंशा अपने बाबा की तड़पती आवाज़ सुनते वो फौरन पलटी। मज़र साहब दिल पर हाथ रखे गहरे सांस भरते उसी की जानिब देख रहे थे। बाबा,
انشا چیختی ہوئی ان کی جانب بڑھی۔ سب کی توجہ مظہر صاحب کی جانب مبذول ہوئی۔ ہارون نے یمنا کا ہاتھ آزاد کیا۔ یمنا نے نم نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ مظہر صاحب کی رنگت خطرناک حد تک سرخ ہو رہی تھی۔ تکلیف ان کے چہرے سے عیاں تھی۔ بابا، جلدی ایمبولینس کو کال کریں، بابا میری طرف دیکھیں۔ انشا روتی ہوئی چیخی۔ اپنے بابا کو درد میں دیکھتے وہ جس اذیت سے گزر رہی تھی، وہ اذیت اس تکلیف سے کئی گنا زیادہ تھی جو اس شخص نے بے وفائی کرتے اس کے دامن میں ڈالی تھی۔ بھائی صاحب، انشا کا نکاح حسام سے کروا دیں۔ میں اپنی بیٹی کو مزید رسوا نہیں ہونے دوں گا۔ ایک احسان کریں بھائی صاحب، میری بیٹی کو اپنا لیں۔ اپنے ہاتھ بمشکل جوڑے وہ اطہر صاحب سے گویا ہوئے، جو اپنے بھائی کو نم ندامت زدہ نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ حسام نے روتی بلکتی انشا کی جانب دیکھا، جبکہ انشا پر ان کی یہ بات بجلی کی طرح گرتے اسے جھلسا گئی تھی۔ اس پل وہ اپنے بابا کو منع نہیں کر سکتی تھی۔ ان کی حالت ایسی نہیں تھی کہ ان سے باز پرس کی جائے۔ بابا پہلے آپ ہاسپٹل چلتے ہیں پھر۔ انشا کو ان کی طبیعت کا خیال تھا۔ وہ کہہ رہی تھی جب مظہر صاحب اس کی بات کاٹ گئے، نہیں، پہلے تمہارا نکاح اپنی آنکھوں سے دیکھوں گا انشا، پھر چلیں گے ہسپتال۔ مسکرانے کی صحیح کرتے وہ اپنے ٹوٹتے لہجے کو حشاش بشاش بناتے بولے۔ انشا سر جھکائے رو پڑی۔ رخشندہ بیگم نے اسے اٹھاتے صوفے پر مظہر صاحب کے برابر میں بٹھایا۔ پھولوں کی لڑیوں کے اس پار جہاں آج ہارون نے براجمان ہوتے اسے اپنی زوجیت میں لینا تھا، وہاں اب حسام کاظمی بیٹھا مولوی صاحب کے پوچھنے پر قبول ہے کہتا اسے اپنی زوجیت میں لے چکا تھا۔ انشا نے اپنے بابا کا ہاتھ تھامے ان کے فکر میں ہلکان ہوتے، قاضی صاحب کے پوچھنے پر حامی بھرتے اپنا ہاتھ حسام کاظمی کے حوالے کیا۔ تیسری دفعہ قبول ہے کہتے وہ مظہر صاحب کی جانب دیکھنے لگی، لیکن انہیں مسکراتے اپنی آنکھیں بند کرتا دیکھ وہ ٹھٹکی۔ مٹھیاں بھینچے سرخ نگاہوں سے ہارون کاظمی ایک طرف کھڑا یہ تمام مناظر دیکھ رہا تھا۔ کسی نے اس سے ہم کلام ہونے کی کوشش نہیں کی، جبکہ یمنا سے بمشکل ہو رہا تھا اپنے آنسوؤں پر قابو پانا۔ بابا اٹھے نا، تایا دیکھے بابا اٹھ نہیں رہے۔ انشا مظہر صاحب کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے انہیں پکار رہی تھی، لیکن کوئی جواب نہ پاتے ان کی گردن ایک طرف کو ڈھلکتی دیکھ وہ چیخی، اور چند پلوں بعد ہی شادی کی شہنائیوں سے گونجتا ہال ماتمی سسکیوں سے گونجنے لگا۔ مظہر کاظمی اپنی لاڈلی کو حسام کاظمی کے حوالے کرتے اس دنیا سے چل بسے۔ مظہر صاحب کو گزرے آج 10 دن ہو گئے تھے۔ کاظمی ولا میں جیسے وقت رک سا گیا تھا۔ ہارون 10 دنوں سے گھر نہیں لوٹا تھا۔ اطہر صاحب اپنے آپ کو کمرہ بند کر گئے تھے۔ رخشندہ بیگم انشا کو سنبھال رہی تھی، جس کی طبیعت دن بدن گرتی چلی جا رہی تھی، جبکہ یمنا کمرے میں بند تھی۔ وہ سب چیزوں کا قصوروار خود کو سمجھتے۔ کاظمی ولا کے کسی بھی شخص کا سامنا کرنے کی ہمت خود میں منقود پاتی تھی۔ سفید شلوار قمیص میں الجھے بال اور زرد چہرہ لیے وہ ہاتھ میں چند کاغذات تھامے حسام کے کمرے میں داخل ہوئی۔ حسام جو لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا انشا کو دیکھتے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی سیاہ آنکھوں کے گرد ہلکے سرخ بیری زدہ لب اور سرخ اور سفید رنگت کو زرد دیکھتے وہ لب بھیج گیا۔ 10 دن بعد وہ اس کے سامنے آئی تھی، ورنہ تو اس نے مظہر صاحب کے کمرے کو اپنا ٹھکانہ ہی بنا لیا تھا۔ انشا نے ایک نظر حسام کے سنجیدہ چہرے پر ڈالتے کاغذات اس کی جانب بڑھائے۔ کیا ہے یہ؟ انشا کو خاموش دیکھ حسام نے بھویں ریز کیے پوچھا۔ طلاق کے کاغذات ہیں، انشا نے اسپاٹ لہجے میں جواب دیا۔ حسام نے مٹھیاں بھینچ لیں، چہرے پر غضبناک تاثرات نے ڈیرا جمایا۔ کیا کروں اس کا میں؟ سخت لہجے میں حسام مستفسر ہوا۔ انشا نے لب بھینچے اس کی جانب دیکھا۔ اس پر دستخط کرو، یہ رشتہ ختم ہو جانا ہی بہتر ہے۔ بابا نے بنایا تھا یہ رشتہ، اب جب وہی نہیں رہے تو اس رشتے کا بھی کوئی جواز نہیں۔ انشا کا لہجہ اسپاٹ تھا۔ وہ جیسے جیسے کہہ رہی تھی حسام کے ماتھے پر بلوں کا جال بچھتے نقوش میں تناؤ پھیل رہا تھا۔ حسام نے کاغذات انشا کے ہاتھ سے تھامے اور اگلے ہی پل انشا کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ حسام کاغذات کے 2 ٹکڑے کرتے اب اسے خوشمگی نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ یہ کیا کر دیا تم نے حسام؟ بے یقینی کے زمرے میں کھڑی وہ حیرت زدہ سی بولی، لیکن حسام کی اگلی جسارت اسے سٹ پٹانے پر مجبور کر گئی۔ حسام کاظمی اس کی کمر کے گرد بازو حمائل کرتے، اسے اپنے سینے کا حصہ بناتے، اس کے جوڑے میں قید الجھے بالوں کو آزاد کرتے، اس کے بالوں میں اپنا چہرہ چھپا گیا۔
इंशा के हाथ बेसाख्ता उसके कांधों को जकड़ गए। इस कागज़ को 2 टुकड़े कर दिया जो मुझसे मेरी मोहब्बत को छीन लेने का परवाना था। गंभीर लहजे में कहते वो अपने हाथ की उंगलियों से उसके उलझे बाल सुलझाते। इंशा के बेयकीन चेहरे की जानिब देखते मुबहम सा मुस्कुराया। इतने सालों की तड़प और तहज्जुद की दुआओं के बाद आपको पाया है, वो भी तब जब उम्मीदों के तमाम चिराग बुझ गए थे, और आप कहती हैं खुद अपने हाथों से आपको आज़ाद कर दूं। नामुमकिन। मुस्कुराता लहजा जबकि स्याह आंखें अलवही चमक और लौ से पुर इंशा के हसीन चेहरे पर गड़ी थी। वो बिखरे हुलिये में भी उसके नज़दीक सबसे हसीन थी। इंशा की आंखों में ठहरे तहीर में इजाफा हुआ और होता ही चला जा रहा था। होश में तो हो तुम। हस्साम के अल्फाज, उसकी लौ देती निगाहें और उसका अंदाज सब ही मुताज्जुब कर देने वाला था। होश में ही हूँ। आप बीवी हैं मेरी, और आपसे अब मुझे जुदा कोई भी नहीं कर सकता। आप भी नहीं, बल्कि अब रुखसती कर लेनी चाहिए। हस्साम की बातें इंशा के जहन से हवा की मानिंद गुजर रही थी। उससे 3 साल छोटा हस्साम काज़मी, जिसे उसने हमेशा भाइयों की तरह समझा था, आज वो उससे मोहब्बत का इजहार कर रहा था। उसकी बेयकीनी वजह थी। हस्साम, होश में आओ। छोटे हो तुम मुझसे, भाई मानती हूँ मैं तुम्हें। बाबा की तबीयत उस वक्त सही न होती, मेरे पास उनकी बात मानने के अलावा और कोई राह नहीं बची थी। लेकिन अब जब बाबा ही नहीं रहे तो इस रिश्ते को कायम रखने का कोई जवाब नहीं। अभी के अभी तलाक दो मुझे। होश में आते हस्साम के सीने पर हाथ का दबाव डालते, वो उसे खुद से दूर करने की सही करते चीखे। हस्साम काज़मी उसके लफ्ज़ों पर सुलग कर ईंधन बना और बिना देर किए उन लफ्ज़ों के सबब सीने में शिद्दत पकड़ती आग को बुझाने के वास्ते वो इंशा के लबों को अपनी क़ैद में लेते उसकी तमाम अल्फाजों और मज़ाहमत का दम तोड़ चुका था। इंशा का वजूद साकिन हुआ, आंखें हैरत और इस्तिजाब की ज़्यादती से आखिरी हद तक फैली। वो उस कदर शिद्दत से उसकी सांसें पी रहा था कि इंशा को अपनी टांगों से जान निकलती महसूस हो रही थी। पूरी तरह उसकी सांसों से सैराब होने के बाद हस्साम काज़मी उससे दूर होते, अपनी शिद्दत के सबब उसके भीगे सुर्ख लबों को देखते सरशारी से मुस्कुराया। ये उसकी मोहब्बत को सौंपा गया उसका पहला लम्स था, और इस लम्स में इस कदर तमानियत और सरूर था कि सीने में तशनगी सर उठाने लगी थी। भाई नहीं हूँ मैं आपका, शौहर हूँ, मिजाजी खुदा। और मिजाजी खुदा को भाई कहकर निकाह मकरूह नहीं किया जाता। रही बात छोटे होने की तो आए ज़रा। गंभीर लहजे में कहते वो इंशा का हाथ इस्तेहकाक से थामे दीवारगीर आईने के सामने आन खड़ा हुआ। देखिए ज़रा आईने में, आप तो मेरे सामने नाजुक दोशीज़ा की मानिंद हैं, जिसे मैं अपने सीने में भींचते दुनिया जहाँ से छुपा लूँ। सर तपैर गौर से देखें मुझे, मैं आपसे छोटा नहीं, आप कम उम्र लग रही हैं। आईने में नज़र आता हम दोनों का अक्स साथ जच रहा है, यूं जैसे हम बने ही एक दूसरे के लिए हैं। सालों से इस आईने में नज़र आता मेरा अक्स मुझे अधूरा लगता था, आज अधूरापन दूर हुआ। इंशा हस्साम की होते हस्साम का अधूरा वजूद मुकम्मल कर गई। मोहब्बत पाश लहजा, निगाहों में नरमी और इज्जत। इंशा तो यकटिक आईने में नज़र आते अपने और हस्साम के अक्स को देखे गई। वाकई वो उससे छोटी लग रही थी, जबकि आईने में नज़र आते उन दोनों के अक्स को एक दूसरे के संग मुकम्मल लग रहे थे। मैं कुछ नहीं जानती, ये रिश्ता मुझे कबूल नहीं तो मुझे मेरे शौहर के रूप में कबूल नहीं। मैंने कभी तुम्हें इस नज़र से नहीं देखा। इंशा पलटते कदरे झुंझलाते हुए बोली, तो अब देख लें, बल्कि फुर्सत से देखें, आपका ही हूँ अब मैं। मुकाबिल का इत्मीनान काबिल दीद था। इंशा दांत पर दांत जमाए उसे देखती रही, जो 32 दांतों की नुमाइश करते उसे मोहब्बत पाश निगाहों से घूर रहा था, और इंशा को उसकी इन्हीं निगाहों से उलझन महसूस हो रही थी। मैं कोई खिलौना नहीं हूँ हस्साम काज़मी, जिसे बड़े भाई ने भरी महफिल में धुतकारा और दूसरे ने अपना लिया। मेरी भी इज्जत नफ्स है जो मैं मजरू नहीं होने दे सकती। बड़ा भाई मोहब्बत का फरेब करते हैं, मौके पर बेवफाई का तमगा सजाए मुझे छोड़ गया, और अब दूसरा भाई मुझसे मोहब्बत का इजहार कर रहा है। मेरे एहसासात, मेरे जज्बात किसी के नज़दीक कोई अहमियत नहीं रखते। हस्साम के सीने पर हाथ मारते पूरी शिद्दत से वो चीख पड़ी। 10 दिनों से अंदर ही अंदर वो घुट रही थी। न जाने कितनी बातें थीं जो वो कहना चाहती थी, चीखना चाहती थी, खुद पर गुजरती हर तकलीफ बयान करना चाहती थी,
لیکن خاموشی اسے اپنی گرفت میں لے چکی تھی۔ وہ لاکھ چاہنے کے باوجود بھی خود میں سکت منقوط پاتی تھی کسی سے بھی ہم کلام ہونے کی، لیکن اب حسام کی باتیں اس کی خاموشی کو توڑ گئی تھیں۔ آپ کھلونا نہیں، آپ تو میرے دل کی دھڑکن ہیں، میری آتی جاتی سانسوں کی ضمانت۔ حسام اس کی بات پر تڑپ اٹھا تھا، گمبھیر لہجے میں اسے چھونے کے لیے ہاتھ بڑھاتے بولا۔ انشا اپنی جانب بڑھتے اس کا ہاتھ جھٹک گئی۔ مجھے بھروسہ نہیں، ہارون کی بے وفائی مجھے توڑ گئی۔ آنسوؤں نے پھر آنکھوں میں جگہ بنائی اور وہ تلخی سے گویا ہوا۔ میں جوڑ لوں گا، میں سمیٹ لوں گا آپ کو خود میں، اس قدر چاہت اور محبت دوں گا کہ آپ سب بھول جائیں گے، سارے درد، ساری تکلیفیں ختم ہو جائیں گی۔ چاہت سے بھرپور لہجہ اور آنکھوں میں پیاس، وہ اسے اپنے انتہائی نزدیک محسوس کرنا چاہتا تھا، اتنا قریب کہ دونوں کی سانسیں ایک ہو جائیں، کہ وہ اس کی تمام تکلیفیں خود میں سمیٹ لے، اپنا تمام سکون اور خوشیاں اس کی جھولی میں ڈالتے اس کے تمام درد خود اپنا لے۔ نہیں، مجھے کسی کا سہارا نہیں چاہیے، مجھے کسی کی محبت نہیں چاہیے، میرا محبت سے اعتبار ہی اٹھ گیا، اس محبت نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ میرے بابا کو مار ڈالا حسام، وہی تو میرا سب کچھ تھے، اور یہ محبت مجھ سے میرا سب کچھ چھین گئی، سب کچھ چھین گئی۔ تمہارے بھائی کی بے وفائی میری روح تک کو زخمی کر گئی، اور روح پر لگے زخم مندمل ہونے کے بجائے ناسور بنتے چلے جاتے ہیں، جن کا علاج نہیں ہوتا۔ آنسو پلکوں کی بار توڑتے عارض پر بہہ نکلے، گھٹنوں کے بل زمین پر گرتے وہ اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپائے رو پڑی۔ حسام اسے روتے دیکھ اپنے لب چپاتے خود بھی اس کے نزدیک گھٹنوں کے بل بیٹھا۔ اسے روتا دیکھ پہلو میں زوروں سے دھڑکتا خون کا لوتھڑا تکلیف سے چیخا تھا۔ اس کے آنسو تیزاب کی مانند اسے اپنے دل کی سرزمین پر گرتے محسوس ہوئے۔ دھیرے سے ہاتھ آگے بڑھاتے وہ اس کے چہرے کو ڈھانپتے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھام گیا۔ ایک بار، صرف ایک بار اعتبار کر کے تو دیکھیں، ایک بار اپنا دل مجھے سونپ دیں، اپنا آپ میرے حوالے کر دیں، قسم کھاتا ہوں خود پر رشک کرنے پر مجبور کر دوں گا۔ حسام کاظمین آنکھوں میں تیرتی نمی کو چنتے اپنے سارے غم خود میں جذب کرتے آپ کے دامن میں محض خوشیاں ہی خوشیاں بھر دے گا۔ بے پناہ چاہا ہے میں نے آپ کو انشا، نہ جانے کب محبت نے دل کی سرزمین پر قدم رکھا اور پھر دل میرے قابو میں نہیں رہا۔ پہلے میرے دل میں حکمرانی کی، پھر خون کی طرح آپ میری نسوں میں بستی چلی گئی۔ کب میرے دل کی ہر دھڑکن آپ کے نام سے دھڑکی معلوم ہی نہیں ہوا۔ اس قدر بے بس ہو گیا کہ یہ جانتے ہوئے بھی کہ آپ ہارون بھائی سے محبت کرتی ہیں، میں آپ کو اپنے رب سے مانگ بیٹھا، اور پھر میرے رب نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ میری محبت میرے نام کرتے اس نے میری تمام دعاؤں پر کن کہہ دیا۔ انشا کے ہاتھ باری باری اپنے لبوں سے لگاتے وہ گمبھیر لہجے میں کہتے، ہارون کے ذکر پر تھوک نگل گیا تھا۔ ہارون اس کا بھائی تھا لیکن رقیب بھی۔ اس کا نام انشا کے ساتھ جوڑتے شدت بھری چبھن اٹھتی تھی دل میں۔ انشا بنا پلکیں جھپکائے اسے ٹکٹکی باندھے سن رہی تھی۔ لفظ تھے یا محبت کے پھول جو اس کی زخمی روح پر برستے اسے طمانینت بخش رہے تھے۔ میں اچھی نہیں، کوئی مجھ سے محبت نہیں کر سکتا حسام۔ اگر میں اچھی ہوتی تو ہارون مجھ سے بے وفائی نہیں کرتا، مجھ پر اس لڑکی کو فوقیت نہیں دیتا۔ میں کسی کے لیے بھی اہم نہیں۔ محبوب کے لبوں سے اس کی محبت کا ذکر سننا کانٹوں پر وجود کو گھسیٹ لینے کے مترادف تھا۔ حسام کے گلے میں گلٹی ابھر کر مادھوم ہوئی۔ انشا کے ہاتھوں کی پشت پر سرسراتا اس کا انگوٹھا ساکت ہوا۔ میری نظروں میں دیکھیں تو جانیں آپ کس قدر اچھی ہیں، اس قدر کہ بعض اوقات میں اپنے آپ کو آپ کے قابل ہی نہیں سمجھتا۔ اپنی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ آپ نظر نہ آئیں تو نظریں روٹتے ہر حسین منظر کو پھیکا قرار دے دیتی ہیں۔ آپ کے آنسو تکلیف دے جاتے ہیں، آپ کو درد میں دیکھتے میری سانسیں رکنے لگتی ہیں۔ آپ اہم ہیں، حسام کاظمی کی سانسوں کو آپ لازمی ہیں،
آپ حسام قاضی کے لیے اس قدر حسین ہیں کہ وہ آپ کی خاطر ہزاروں حسیناؤں اور 70 حوروں تک کو ٹھکرا دے۔ نظریں اس کے سفید نرم و نازک ہاتھوں سے ہٹتے اس کے آنسوؤں سے تر چہرے پر جمائے، وہ اس کی پلکوں اور عارض پر ٹھہرے آنسوؤں کو اپنی انگلیوں کے پوروں سے چنتے محبت میں گندے لفظوں کا استعمال کرتے انشا کو ٹھٹکا گیا۔ اسے اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا۔ یہ لفظ، یہ شدت اور آنکھوں سے چھلکتی محبت سچ نہیں ہو سکتی۔ انشا بے یقین تھی۔ میں نے تو کبھی تمہاری حوصلہ افزائی نہیں کی، نہ کوئی ایسی حرکت یا ایسا عمل سرزد کیا جس سے تم اس حد تک آگے چلے جاؤ حسام۔ میں نے تو کبھی تم سے محبت نہیں کی۔ انشا اس کی انگلیوں کے لمس کو عارض پر محسوس کرتے نامحسوس انداز میں اس کا ہاتھ اپنے چہرے سے ہٹائے مستفسر ہوئی۔ حسام لب بھینچ گیا، وہ اس سے کتراتے دوری بنا رہی تھی، اور یہ تکلیف دہ تھا۔ یہی تو ظلم ہے کہ آپ نے کبھی مجھ سے محبت ہی نہیں کی، ایک ایسا ظلم جس سے ظالم ہی نا واقف ہے۔ حسام زخمی سا مسکراتے بولا، محبت بس ہو جاتی ہے، کی نہیں جاتی انشا۔ جو سوچ سمجھ کر کی جائے اسے محبت نہیں کہتے، جو دل میں بستے روح میں اتر جائے وہ محبت ہوتی ہے۔ کسی کی اچھائی، کسی کے حسن اور کسی کی ترقی کو دیکھتے اس سے محبت کا دعویٰ کرتے اسے محبوب نہیں کہا جا سکتا۔ جو آپ کو خبر دیے بنا آپ کے دل پر اپنی دھاک بٹھا لے وہ محبوب ہوتا ہے۔ محبت میں محبوب کی ترقی، اس کے حسن اور اس کی اچھائی یا برائی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ محبوب تو بس محبوب ہوتا ہے، جان سے پیارا، سانسوں سے بھی زیادہ ضروری۔ آپ نے تو کچھ نہیں کیا، یہ تو بس دل باغی ہوتے آپ کو خود میں بساتا ہی چلا گیا۔ وہ بات کے اختتام میں مبہم سا مسکرایا تھا۔ میں تم سے کبھی محبت نہیں کر پاؤں گی۔ انشا کا لہجہ بے بس تھا۔ حسام کی نگاہوں میں تکلیف کی ایک لہر اٹھتی خاموش ہوئی۔ میری محبت کافی ہوگی، حسام نے کاندھے اچکائے لہجے کو خوشگوار بنائے کہا۔ یہ رشتہ میں قبول نہیں کر پاؤں گی۔ ایک اور بے بسی بیان کی گئی۔ جتنا چاہے وقت لے لیں اس رشتے کو قبول کرنے کے لیے، لیکن آزادی نہیں ملے گی۔ میں تو آپ کا آخری سانس تک انتظار کر سکتا ہوں۔ اس کے ہاتھوں پر دباؤ ڈالتے حسام نے باور کروایا کہ وہ اسے کسی صورت میں آزاد نہیں کرے گا۔ انشا نے آنکھوں میں بے بسی لیے اس کی جانب دیکھا۔ زندگی مشکل ہو جائے گی حسام، تمام زندگی اگر یوں ہی محبت بانٹتے رہو گے تو تھک جاؤ گے۔ ایک دن آئے گا جب تم قدم پیچھے لے لو گے۔ اس سے اچھا یہ نہیں کہ تم مجھے ابھی آزاد کر دو۔ میرے ساتھ زندگی گزارتے تم خوشیوں کو خیر آباد کہہ دو گے۔ میری ذات کبھی تمہارے لیے سکون اور خوشیوں کا ذریعہ نہیں بن پائے گی۔ انشا نے اسے سمجھانا چاہا۔ حسام کے لبوں پر مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ آپ کے ساتھ زندگی سہل ہو جائے گی، اور تھکنا، میں تو آپ کو چاہتے عمریں گزار سکتا ہوں۔ آپ کے سنگ تو ہر درد مرہم ہے، ہر تکلیف سکون ہے۔ آپ کی ذات ہی تو میرا سکون ہے، میرے رب کی طرف سے دیا گیا ایک بہترین تحفہ جس میں میری خوشیاں، میرا سکون، میرا چین سب قید ہے۔ نہ جانے میرا کون سا عمل میرے رب کو پسند آیا جو اجر کے طور پر آپ مجھے مل گئی۔ وہ مسکراتے ہوئے کہتے اس کے عارض کو چھوتے بالوں کی لٹ کو اس کے کان کے پیچھے اڑس گیا۔ اس کی باتوں میں مضبوطی، اس کا اطمینان اور اس کی پرعزم ظاہر کر رہا تھا۔ وہ کبھی اسے آزاد نہیں کرے گا۔ انشا کی ہر بات کا جواب اس کے پاس موجود تھا، ایسا جواب جو انشا کو لاجواب کر رہا تھا۔ تم تو چھوٹے ہو مجھ سے، اتنی گہری باتیں کہاں سے سیکھ لی؟ انشا کو اب غصہ آیا تھا۔ اس شخص کے لفظوں کی بدولت وہ پزل ہو رہی تھی۔ ایسے گہرے الفاظ تھے کہ انشا لفظوں میں چھپے جذباتوں کے سبب الجھ سی گئی تھی۔ تمام رنجیدگی دور ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ محبت سکھا دیتی ہے یارا، ورنہ کہاں میں شوخ اور چنچل سا لڑکا ایسی گہری باتیں کرتا تھا۔ اور رہی بات چھوٹا ہونے کی، تو تھوڑی دیر پہلے والا ڈیمو یاد کر لیں جانم، جس طرح آپ کی سانسیں چرائی ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ اب آپ کا یہ کہنا بجا ہے کہ میں آپ سے چھوٹا ہوں۔
کہیں تو دوبارہ دہراؤں؟ حسام کا لہجہ شوق ہوا، نگاہوں میں بھی شرارت ناچنے لگی۔ انشا کچھ پل پہلے کی گئی اس کی جسارت یاد کرتے، سرخ پڑتے سٹ پٹاتے اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے آزاد کرتے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس شخص سے کوئی بعید نہ تھی کہ وہ جو کہہ رہا تھا کر بھی سکتا تھا، اور انشا کوئی رسک نہیں لینا چاہتی تھی۔ حسام اس کی احتیاط پر لب دانتوں تلے دبائے اپنا قہقہ ضبط کر گیا۔ تو تم مجھے آزاد نہیں کرو گے؟ انشا نے اپنے تاثرات پر قابو پائے سختی سے پوچھا۔ کبھی نہیں، پاگل نہیں ہوں، ہاتھ آئی محبت کو خود اپنے آپ سے دور کروں؟ احتشام نے نفی میں سر ہلاتے جھکتے اس کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑے جواب دیا۔ انشا نے دانت پیسے۔ لوگ باتیں بنائیں گے کہ خود سے 3 سال چھوٹے لڑکے سے شادی کی ہے۔ تم سمجھ کیوں نہیں رہے؟ انشا پیر پٹکتے چیخی۔ کیونکہ میں سمجھنا چاہتا ہی نہیں، اور لوگوں کا کیا ہے، وہ تو کسی بھی حال میں خوش نہیں رہتے۔ یہ رشتہ میرا اور آپ کا ہے، ہم دونوں کو ایک ساتھ ایک دوسرے میں خوشیاں ڈھونڈنی ہیں۔ ہمیں لوگوں کی باتوں سے فرق نہیں پڑنا چاہیے، ہمیں تو ایک دوسرے کے غموں سے، ایک دوسرے کی تکلیفوں سے فرق پڑنا چاہیے مائی لیڈی۔ حسام نے بے فکری سے کہتے اس کے سر پر ذرا سا مارتے گویا اسے بتایا تھا کہ وہ جو سوچ رہی ہے وہ انتہائی احمقانہ سوچ ہے۔ تمہیں مجھ سے زیادہ اچھی لڑکی مل جائے گی حسام۔ انشا نے ایک اور کوشش کی۔ یہ شخص اپنے فیصلوں سے ایک قدم پیچھے ہٹنے کو تیار نہ تھا۔ نہ، آپ ہی چاہیے، آپ سے بہتر کوئی نہیں۔ اور لڑکیوں کو میں جانتا، میں تو بس انشا کو جانتا ہوں جو اب میری بیوی ہے۔ مسکراتے ہوئے کہتے وہ انشا کے کانوں میں پہنی سونے کی بالی کے جھولتے نک کو انگلی سے چھوتے اس کے چہرے پر ہونک مار گیا تھا۔ انشا نے بے ساختہ آنکھیں میچی، جبکہ حسام کا دل اس کی بالی کے جھولتے نگ میں اٹک گیا تھا، جیسے شدت سے دل چھونے کا تمنائی تھا۔ حسام دور ہوتے سینے پر ہاتھ باندھے اسے مزید کسی جواز کا منتظر تھا جسے وہ انتہائی تحمل سے رد کر سکے۔ وہ تو چاہتا تھا وقت تھم جائے، وہ یوں ہی اس سے بات کرتی رہے، اس سے ہم کلام رہے۔ وہ انتہائی فرصت سے اس کی تمام باتیں توجہ سے سنتے، اسے اس کی ہر بات کا جواب دینے کو تیار تھا۔ انشا حسام کے دور ہوتے آنکھیں کھولے اسے گھورتے لب چباتے نیا جواز سوچنے لگی، لیکن کچھ بچا ہی نہیں تھا۔ کمرے میں دبیز خاموشی نے ایک دم اپنے پر پھیلائے، اسے فرصت سے نہار رہا تھا، جبکہ وہ سوچوں میں الجھی ہوئی تھی کہ اب کیا بات کہی جائے۔ اس خاموشی کو رخشندہ بیگم کی آواز نے توڑا تھا، جو انشا کی تلاش میں وہاں آئی تھی۔ انشا، نیچے چند مہمان و اقارب آئے ہیں بیٹا، مل لو ان سے آ کر۔ دروازہ کھولے انہوں نے انشا کی جانب دیکھتے کہا۔ انشا کو فرار کی راہ نظر آئی۔ اس شخص کی نگاہوں سے اس وقت اوجھل ہو جانا ہی اس کے لیے بہتر تھا، جس شخص کو کبھی اس نے اپنی توجہ کا مرکز نہیں بنایا تھا۔ اس شخص کی توجہ کی مرکز ہمیشہ سے وہی رہی تھی، اور اب اس کا یوں دیکھنا انشا کو گھبراہٹ میں مبتلا کر رہا تھا۔ حسام کاظمی ایک دم بدلا تھا، اور یہ بدلاؤ انشا کاظمی کو حیران اور پریشان کر گیا تھا۔ جی تائی، میں چلتی ہوں، انشا تیزی سے کہتے آگے بڑھی، جب اس کی کلائی حسام کی مضبوط حدت بھری گرفت میں قید ہوئی۔ آپ جائیں مما، یہ میرے ساتھ آئے گی، اپنا حلیہ سدھارتے حسام نے سنجیدگی سے کہا۔ انشا نے متعجب نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا، جبکہ رخشندہ بیگم سر کو خم دیتے وہاں سے چلی گئیں۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ انشا نے کڑے تیور لیے پوچھا۔ شوہر زندہ ہے آپ کا، یوں حلیہ بنائے نہیں پھر سکتی آپ۔ مانا آپ مجھے الجھے بال، پپری زدہ لب اور بکھرے لباس میں بھی اچھی لگتی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ سجنا سنورنا ہی چھوڑ دیں گی۔ حسام اس کی کلائی پر گرفت مضبوط کیے آئینے کے سامنے آتے اس کے بال کھولتے اس میں کنگھا کرنے لگا۔ انشا کی سانسیں میں سینے میں اٹکی تھی۔ یہ کیسا عمل تھا، یہ کیسی محبت تھی۔ وہ لبوں پر مسکان لیے اس کے الجھے بالوں کو سلجھا رہا تھا، یوں جیسے وہ اس کی الجھی زندگی کو سلجھانا چاہتا ہو۔ سیاہ بال آبشار کی مانند پشت پر پھیلتے، کاندھوں پر ڈھلک کر حسام کاظمی جھکتے اس کے بالوں کی مہک میں گہرا سانس بھرتے اب اس کے بالوں میں بل ڈال رہا تھا۔ یہ منظر دل کی دھڑکنوں میں تلاطم لانے والا تھا۔ کمرے کی فضا میں مدھم سر بجنے لگے تھے، ارد گرد کی ہر شے محبت میں جھوم رہی تھی۔ انشا کے بالوں میں بل ڈالے وہ کاندھے سے آگے کرتے اب اس کی آنکھوں پر جھکتے لب رکھ گئے۔
इंशा ने बंद मुतरन्नम आंखों में उसके लम्स की ठंडक उतरती महसूस की। वो अब हाथों पर मॉइस्चराइज़र लिए उसके चेहरे पर बेहद नरमी से लगा रहा था। इंशा ने निगाहों का रुख ड्रेसिंग टेबल की जानिब किया। उसकी ज़रूरत की हर शय मौजूद थी। शायद वो उसके कमरे से लाते यहाँ सजा गया था। वो बेजान गुड़िया की मानंद उसे खुद को सजाने दे रही थी और वो सर खुशी ये काम कर रहा था। लिप ग्लॉस लगाए उसके गुलाबी लबों पर लगाते अब वो एक तायराना निगाह अपनी तैयारी पर डालते उसके कांधे जकड़े उसका रुख आईने के सामने कर गया। एक कमी है, माथे पर बल डाले कहते अब वो काजल उठा गया था। इंशा उसे मना करना चाहती थी लेकिन दिल लबों पर कफल लगा गया। वो उसे अपनी मर्जी करने दे रही थी। काजल की मोटी लकीर उसकी आंखों में खींचते अब वो अपनी तैयारी से खुश था। अब लग रही है ना आप बेहद हसीन। उसके हुस्न की ताब ना लाते उसे नज़र लग जाने के डर से बड़ी बूढ़ियों की तरह उसकी नज़र उतार गया। इंशा ने इंतहाई मुश्किलों से उसकी इस हरकत पर अपनी मुस्कान जब्त की। अब देखिए आईने में। आईने की जानिब उसका रुख करते हस्साम पुरजोश लहजे में बोला। इंशा ने नज़रें उठाए खुद को देखा और फिर वो हैरान रह गई। ये ज़रा सी तैयारी उसे मुख्तलिफ बना गई थी, या यूँ कहा जाए हसीन बना गई थी। चलते हैं अब, इससे पहले कि मामा दोबारा आ जाए। हसान कहता उसका हाथ थामे उसे लिए कमरे से बाहर निकलता चला गया और वो इन लम्हों के ज़ेर असर खामोशी से उसके साथ आगे बढ़ती चली गई। हसान का हाथ थामे वो लाउंज में आई थी जहाँ अतर साहब उन दोनों को साथ देखते मुतमईन हुए थे। वहीं ताज़ियत करने आई ख़वातीन चहमगोइयाँ करने लगी। माफ़ करना बेटे, हम तो तुम्हारे वालिद की मौत की ताज़ियत करने आई थी, लेकिन तुम्हारा सिंगार देखकर लगता नहीं कि तुम्हें उनका कोई दुख है। एक खातून सोफे से उठते इंशा को सर था पैर देखते बोलने से बाज नहीं आई। इंशा की रंगत जो हस्साम के लफ्ज़ों और जसारत के सबब तमा रही थी जड़ पड़ी। हस्साम लब भींच गया। और नहीं तो क्या, ज़रा भी दुख नहीं मालूम हो रहा। लबों पर लाली, आंखों में काजल। कहीं से नहीं लग रहा कि तुम्हारा बाप मरा है। दूसरी खातून ने भी अपना हिस्सा डालना ज़रूरी समझा। इंशा ने शिकवा कुन भीगी निगाहों से हस्साम की जानिब देखा जो लब भींचे अब उसकी जानिब मुतवज्जे हुआ। हस्साम उसकी आंखों में शिकवा देखते जबड़े सख्ती से कस गया। आसाब चटक उठे थे। और ये तो देवर था ना भाई साहब का, इससे 2-3 साल छोटा। आप लोगों ने कम उम्र लड़के से शादी करवा दी इसकी। इतनी भी क्या जल्दी थी? जिस बात का डर था वही हुआ। इंशा ने हस्साम का हाथ यूं छोड़ा मानो उसने करंट दौड़ती तार को छू लिया हो, जैसे अपने महरम का हाथ थामना कोई गुनाह हो। तौबा तौबा, क्या ज़माना आ गया है। आजकल की लड़कियों में कोई तमीज़ और तहसीब नहीं रही। बेटा थोड़ा इंतज़ार ही कर लेती, साल तो गुजर जाने देती बाप की मौत को, फिर यूं सच संवर कर खुद से छोटे लड़के का हाथ थामे आती। वो ख़वातीन तमाम बातें भुलाए इंशा की ज़ात को निशाना बना रही थी। अतर साहब और रखशंदा बेगम की रंगत तैश के सबब सुर्ख हुई थी, जबकि हस्सान काज़मी के चेहरे पर फैलते गज़बनाक तासुरात इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो सख्त नागवारी और तैश में मुब्तला है। बहुत कह लिया आपने और बहुत सुन लिया हमने। हमारा रिश्ता जोड़ने वाले मेरे मरहूम ताया यानी मेरी बीवी के वालिद साहब थे। मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता, जिंदगी रुकती नहीं चलती रहती है। जख्म और गम हमेशा ताज़ा रहता है, उनकी कमी हमेशा महसूस होती है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि हम खुद पर खुशियाँ हराम कर लें। इंशा के आंसू उसके तैश में मजीद इजाफा कर गए थे। वो बुलंद आवाज़ में गोया होते उन औरतों की ज़बानों पर कफल लगा गया था। रही बात उम्र की, तो 15-16 साल की लड़कियों को आप जैसे मुअज़्ज़िज़ बुजुर्ग ही 30 साल आदमी के साथ रिश्ते में बांधने में कोई एतराज़ नहीं करते। लेकिन उसी जगह अगर लड़का उम्र में महज 2-3 साल छोटा हो लड़की से, तो सबको एतराज़ करते सवालात उठाने होते हैं। मेरी बीवी पर उंगली उठाने वाली आप होती कौन है? मेरे ही घर में आते कोई मेरी बीवी पर उंगली उठाएगा तो मैं उसकी उंगलियां तोड़ते उसे आईना दिखाते यहाँ से भेजूंगा। अगर मजीद अपनी इज्जत अफजाई नहीं करवाना चाहती तो यहाँ से चली जाए, क्योंकि मैं अब इंतहाई तल्ख लफ्ज़ों का इस्तेमाल कर जाऊंगा और उस पर रत्ती बराबर भी शर्मिंदा नहीं होऊंगा। उस कदर ज़ोर से धाड़ा था कि वो औरतें उछलती बुरबुर करती वहाँ से 9-2-11 हुई थी। इंशा ज़ारो कतार रोते हुए कमरे की जानिब भागी। हस्सान ने सुर्ख निगाहों से उसकी पोस्ट को देखते कदम उसकी तकलीफ में बढ़ाए। अतर साहब और रखशंदा बेगम बेटे को बहू के लिए यूँ स्टैंड लेते देख मुतमईन हुए थे, जबकि घर में मलगजे हुलिये में दाखिल होते हारून को देखते अतर साहब के चेहरे पर तनाव फैला। बाबा,
हारून ने घर में दाखिल होते उन्हें पुकारा, मत बोलो बाबा, क्योंकि इस रिश्ते की कदर और इज्जत करना तुम नहीं जानते। हारून साहब, 10 दिन बाद आपने अपनी शक्ल दिखाई, इसके लिए हम दोनों मियाँ बीवी आपके शुक्रगुजार हैं। अपना सामान बांधें और अपनी मनपसंद बीवी को लेते यहाँ से चले जाएं। आपकी वजह से मैंने अपने भाई को खोया है। अब अपने भाई को, इकलौती औलाद को, मज़ीद तकलीफ़ में नहीं देख सकता। मैं तुम्हारी वजह से अपना हर रिश्ता मैं तुमसे तोड़ चुका हूँ। अतर साहब सोफे से खड़े होते सख्त और सर्द लहजे में गोया हुए। हारून लब भींचे सर झुका गया। उसने जो किया था उसका अंजाम यही होना था। उसकी गलती माफ़ी के काबिल नहीं थी, और ये गलती नहीं गुनाह था। उसने एक मासूम दिल तोड़ते एक बाप को बेटी से जुदा किया था। वो क्या कहता अपनी सफाई में, कोई वजाहत काम नहीं आती। आज की रात देने बाबा, कल चला जाऊंगा, संजीदगी से कहते वो अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। रखशंदा बेगम शौहर की बात पर तड़प उठी, लेकिन कुछ कहकर वो अपनी बेटी की हिमायत नहीं कर सकती थी। इस बार उनकी औलाद की गलती थी। अतर साहब उन्हें अपने साथ आने का इशारा करते अपने कमरे की जानिब बढ़े। रखशंदा बेगम ने अपने आंसू साफ किए, उनके साथ कदम बढ़ाए। कमरे का दरवाज़ा खोले हारून अंदर दाखिल हुआ था कि नज़र अपने कुर्ते में मलबूस भीगा सरापा लिए वॉशरूम से बाहर निकलती यमुना पर पड़ी। सुर्ख अंगारा निगाहें उसे देखते ही नागवारी और तैश से पुर हुई। यमुना के चेहरे पर घबराहट भरे तासुरात ने अपनी जगह बनाए। हारून, यमुना के लब बिन आवाज़ फड़फड़ाए। खुश हो तुम मुझसे, बर्बाद करके मुझे? दरवाज़ा बंद करते हुए उसके नज़दीक कदम बढ़ाते सर्द लहजे में गोया हुआ। यमुना को उससे खौफ महसूस हुआ। हारून, मैं ऐसा नहीं चाहती थी हारून, मुझे नहीं पता था कि ऐसा कुछ हो जाएगा। यमुना लड़खड़ाते लहजे में कहते पीछे की जानिब कदम बढ़ाने लगी। बंद करो ये मासूमियत और डरने का नाटक। तुम जैसी लड़कियों की चालबाजी में अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। तुम्हारी वजह से, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से मैंने अपनी मोहब्बत को ठुकराया, उसका दिल 100 टुकड़ों में तोड़ा। मेरी मोहब्बत, मेरी इंशा मुझे छोड़ते आज मेरे भाई की बीवी। जानती हूँ किस कदर तकलीफ़ हुई थी उसे निकाह के लिए कबूल है कहते देख। उसने वहाँ कबूल है कहा था और मेरी सांस मेरे वजूद से दगा देने लगी थी। जानती हो बेवफा का लक़ब कैसे रूह की धज्जियाँ उड़ा देता है। इंसान अंदर ही अंदर मर जाता है। अपने माँ बाप की आंखों में अपने लिए नफ़रत और शर्मिंदगी देखते, अपनी मोहब्बत की आंखों में अपने लिए नफ़रत देखते। बचपन की मोहब्बत थी वो मेरी, जिसे तुमने छीन लिया यमुना हैदर। ऐसा क्यों किया तुमने? क्यों मेरी ज़िंदगी बर्बाद की? क्यों मुझसे मेरी मोहब्बत को छीना? क्यों मेरे मुक़द्दर में तड़प और अज़ियत लिख दी? जवाब तो डैमिट। एक ही जुस्त में उस तक आते वो उसे बाजू अपने सख्त बेदर्द गिरफ्त में जकड़े धाड़ा। आंखों में तैश के साथ अज़ियत भी तैर रही थी। लफ्ज़ कर्ब ज़दा थे, लेकिन उसकी वहशत इन सब पर भारी साबित हुई थी। मैं आपसे मोहब्बत करती थी हारून, आपको हासिल करना चाहती थी। नहीं जानती थी कि आपको पाकर भी हासिल नहीं कर पाऊंगी। यमुना खौफज़दा निगाहों से उसे देखते गोया हुई। हारून को अपने ज़ब्त की तनाबें टूटती महसूस हुई। मुबारक हो यमुना हैदर, तुम मुझे हासिल कर चुकी हो, लेकिन मेरी मोहब्बत कभी हासिल नहीं कर पाओगी, न कभी मेरे दिल में जगह बना पाओगी। यहाँ सिर्फ और सिर्फ इंशा बसती है और आखिरी सांस तक इस दिल की हुक्मरान और मेरी मोहब्बत की हकदार वो रहेगी। हारून के चीखने पर यमुना के आंसू बह निकले। शिद्दत भरी तकलीफ थी जो उसके लफ्ज़ों की बदौलत उसकी रगों में दौड़ उठी थी। बीवी है वो अब आपके भाई की, भूल जाएं उसे। आप पर अब मेरा हक है हारून, आपकी मोहब्बत की हकदार अब सिर्फ मैं हूँ। हारून की बात वो बर्दाश्त नहीं कर पाई थी। जवाबन चीखते वो हारून का पारा 7वें आसमान पर पहुंचा गई। मैं उसे छीन लूँगा, उसे अपना बना लूँगा, चाहे मुझे हर हद पार करनी पड़ जाए। हारून खुर्राया। यमुना तलखी से मुस्कुराई। आप अपनी मोहब्बत को पाने के लिए हर हद पार करें तो ठीक, मैंने हर हद पार करते आपको पाना चाहा तो मैं चालबाज हारून काज़मी। मोहब्बत करती हूँ आपसे, कबूल कर ले मेरी मोहब्बत। इंशा जितनी मोहब्बत न सही, मुझे बस अपनी ज़िंदगी और अपने दिल में ज़रा सी जगह दे दे, अपना ले मुझे। यमुना आंसू के दरमियान उसका कॉलर जकड़े फरियाद को हुई। कभी नहीं, तुम मेरी मोहब्बत के कातिल होने के साथ साथ मेरे ताया की मौत की भी जिम्मेदार। वो सदमा बर्दाश्त न करते इस दुनिया से चल बसे। कातिल हो तुम यमुना हैदर, और एक कातिल की मेरी ज़िंदगी में कोई जगह नहीं। हारून ने कतियत भरे लहजे में कहा। गुंजाइश और रियायत की ज़रा बराबर रमक न थी।
यमुना तड़प उठी। यही बात तो किसी पल सुकून नहीं लेने दे रही थी। क्या करेंगे आप? आज़ाद करेंगे मुझे? यमुना को उसकी उंगलियां अपने बाजुओं में धंसती महसूस हुई। तकलीफ के सबब आंसुओं में रवानी आई। हाँ, तलाक दूंगा तुम्हें। हारून ने संगदिली का मुजाहरा किया। यमुना का वजूद साकित हुआ। सांसें सीने में ही कहीं दब गईं। ये अल्फाज उसकी जान वजूद से खींच गए थे। नहीं हारून, आप ऐसा नहीं करेंगे। मैंने इतनी मुश्किलों के बाद आपको हासिल किया है। आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर अगर आपने ऐसा किया तो मैं अपनी जान ले लूंगी, मार डालूंगी खुद को। वो इस वक्त जहनी खलिश में मुब्तला थी। हारून की बातें, उसका अंदाज उसे मजीद खौफजदा कर गया था कि वो जो लबों में आया कह गई। हारून को अपनी कनपटी की रगें फटती हुई महसूस हुई। रंगत तैश के सबब खतरनाक हद तक सुर्ख हुई। धमकी दे रही हो? मरना चाहती हो? निकालता हूं मैं तुम्हारी जान, बताता हूं मरना किसे कहते हैं। हारून का तैश और इश्तियाल से बुरा हाल था। गैज़ो ग़ज़ब के आलम में कहते वो यमुना को बेड पर धकेलते अपनी शर्ट तन से जुदा कर गया। यमुना की आंखें हैरत और तहीर से आखिरी हद तक फैली। नहीं हारून, इस वक्त आप होश में नहीं हैं, दूर हटे मुझसे। हारून को खुद पर हावी होता देख यमुना उसके सीने पर हाथ रखते उसे दूर करने की सही करते चीखी। हारून उसकी मज़ाहमत करते हाथों को बेड से लगा गया। क्यों डर रही हो? पाना चाहती थी ना मुझे, हासिल करना चाहती थी ना, मेरी कुर्बत चाहती थी। अब आ तो रहा हूँ तुम्हारे नज़दीक, बख्श तो रहा हूँ तुम्हें अपनी कुर्बत। तुम्हारी ख्वाहिशें, तुम्हारा अरमान ही तो पूरा कर रहा हूँ। ये मज़ाहमत कैसी? आज जब अपनी दरिंदगी तुम्हारे वजूद पर उतारूंगा तब तुम्हें समझ आएगी कि मर्द अपनी नापसंदीदा औरत के साथ कैसे पेश आता है। सर्द लहजे में लफ्ज़ चबाते हुए अदा करते वो यमुना की गर्दन पर झुकते अपने दांत गाड़ गया। यमुना के लबों से दर्द भरी सिसकी बरामद हुई। वो आंखें सख्ती से बंद कर गई। दिल में आया कह दे, मर्द किसी औरत पर यूं जुल्म नहीं करता, चाहे वो पसंदीदा हो या नापसंद हो। हारून के लब उसकी गर्दन पर जा बजा अपने निशान सख्त कर रहे थे और वो बेनाप मछली की मानिंद तड़पते उसकी गिरफ्त से आज़ादी चाहती थी। हारून, मत करे ऐसा कि मैं अपनी ही नज़रों में गिर जाऊं। मैं इस सज़ा की मुस्तहिक नहीं। अपनी कुर्बत तब बख्शें जब आप मुझे कबूल कर चुके हैं। यूं करीब आते मुझे पछतावे में मुब्तला ना करें कि मैंने गलत शख्स से मोहब्बत की। हारून के लब हुदूद पार कर रहे थे। हार मानने से पहले उसने आखिरी बार उस शख्स को रोकना चाहा, लेकिन कोशिश नाकाम ठहरी। वो उसके लबों पर झुकते, उसकी सांसों पर दस्तरस हासिल करते उस पर मुकम्मल काबिज हुआ। यमुना अपनी आंखें मीचते हार गई। इस शख्स को मजीद रोक पाना उसके बस से बाहर था। उसके लम्स में नरमी मनकूत थी। इस लम्स में महज वहशत ही वहशत थी। रात गुजरने के साथ साथ उसके लम्स में शिद्दत शामिल होते यमुना को खुद से नफरत करने पर मजबूर कर गई। अपनी तमाम वहशत यमुना पर लुटाते हुए उसे खुद से यूं दूर कर गया मानो वो कोई अछूत हो। यमुना अपना बिखरा वजूद संभाले उस हरजाई की जानिब देखे गई जो उसे रौंदते अब पुरसुकून नींद में गर्क था। वो उससे अपना हक मांगता, वो अपना आप सजाकर उसके सामने पेश करती। लेकिन ये कुर्बत तो सज़ा थी, उसकी की गई गलती की सज़ा। उसने अपनी मोहब्बत के छिन जाने का गम और गुस्सा उसके वजूद पर उतारा था। आखिर वजह भी तो वही थी, उसकी मोहब्बत को उससे दूर करने की। बैकग्राउंड से टेक लगाए वो अपनी आंखें मूंद गई। काज़मी साहब के 2 बेटे थे। बड़े बेटे अतर साहब जिनकी ज़ौजा रखशंदा बेगम थी, जबकि उनके 2 बेटे थे। बड़ा बेटा हारून काज़मी जो पेशे के लिहाज से प्रोफेसर था, जबकि छोटा बेटा हस्साम काज़मी था जो यूनी स्टूडेंट होने के साथ साथ एक माहिर हैकर भी था जो हुकूमत के लिए अपनी खिदमात सर्व कर रहा था। जबकि छोटे बेटे अतर काज़मी थे जिनकी बीवी फातिमा बेगम इंशा को जन्म देते ही वफात पा गई थी। स्याह आंखों वाली गुड़िया में काज़मी विला के हर फर्द की जान बसती थी। रखशंदा बेगम ने उसे अपनी बेटी की तरह प्यार और मोहब्बत दी थी। वो सबको अजीज थी, इसीलिए उसे बचपन ही से हारून के साथ मंसूब कर दिया गया था। दोनों एक दूसरे के साथ अपना नाम सुनते बड़े हुए थे। दोनों के दिलों में एक दूसरे की मोहब्बत वक्त के साथ साथ परवान चढ़ रही थी। इसी बीच 2 ऐसे दिल थे जो तड़प रहे थे। हस्साम काज़मी जो इंशा से महज 3 साल छोटा था, कब इंशा की मोहब्बत में गिरफ्तार होते इस हद तक आगे बढ़ाया
کہ رب کے حضور جھکتے وہ اسے پانی کی دعائیں کرنے لگا۔ پتہ ہی نہیں چلا، ہوش سنبھالا تو انشا کے دل پر حکمرانی کرتا پایا۔ وہی یہ بات اسے مزید تڑپا جاتی کہ انشا اس کے بھائی کی محبت ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی بیوی بھی بننے جا رہی ہے۔ یہی وجہ تو تھی کہ اس نے اپنے دل کی بات کسی سے نہیں کی تھی۔ اس کی محبت سے صرف اس کا رب واقف تھا، یا وہ۔ انشا اور اس کا ملنا ناممکن تھا، لیکن وہ پھر بھی اللہ کے حضور جھکتے اسے مانگتا تھا۔ اپنے رب کی عظمت سے تو وہ واقف تھا کہ وہ ناممکن کو ممکن کر دیتا ہے۔ دوسری طرف یمنا حیدر ایک بگڑی امیر ذاتی جو اپنے پروفیسر ہارون کاظمی پر اپنا دل ہار بیٹھی، اپنی محبت میں اس قدر آگے نکل آئی کہ جائز اور ناجائز سب بھولے وہ اپنی محبت کو پانے کے لیے ہر حد پار کرنے کو تیار ہو گئی۔ یہ جاننے کے بعد بھی کہ ہارون اپنی کزن سے محبت کرتا ہے، اس نے اپنا قدم پیچھے نہیں بڑھایا۔ ہارون کو اپنے بابا کی مدد سے اس نے گھر پر ٹیوشن کلاسز لینے پر مجبور کیا۔ وہیں ہارون کی کئی دنوں سے یونی میں غیر حاضری کی وجہ جاننے کے بعد اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ اس قدر جذبات میں اندھی ہو گئی کہ ہارون کو عین بارات والے دن کال پر کال کرتے، ضد کرتے اپنے گھر پڑھائی کے بہانے بلایا، اور ہارون کے آتے ہی اپنے کپڑے جگہ جگہ سے چاک کرتے، اپنا حلیہ بگاڑتے اس نے بے یقینی میں مبتلا ہارون کو دیکھتے اس پر الزام تراشی کی۔ حیدر صاحب کو ہارون کو پولیس کے حوالے کرتے دیکھ اس نے بازی پلٹتی محسوس کرتے حیدر خان سے کہہ دیا کہ وہ ہارون سے محبت کرتی ہے اور اس کا نکاح ہارون سے کروایا جائے، اور جو ان کے درمیان ہو چکا اس کے بعد تو ویسے بھی اسے کوئی قبول نہیں کرے گا۔ حیدر خان اس کی باتوں میں آتے اس کا نکاح ہارون سے کرتے، اسے اپنے گھر سے رخصت کر گئے، اور یہی غلطی یمنا کا گناہ بن گئی۔ وہ جذبات میں بہکتے اس شخص کو حاصل تو کر چکی تھی، لیکن اس کے دل تک رسائی کے تمام در اس کے لیے بند تھے۔ ہارون کے پاس اور کوئی راہ نہیں بچی تھی، اس کا سب ہال میں انتظار کر رہے تھے۔ وہ یمنا کو لیتے ہال آیا تھا جہاں اس نے بمشکل اپنے جذبات قابو پائے۔ یمنا کو تذلیل سے بچانے کی خاطر بے وفائی کا تاج پہنا تھا، جبکہ حسام کی تمام دعاؤں پر کن کہہ دیا گیا تھا۔ اظہر صاحب دار فانی سے کوچ کرنے سے پہلے انشا کو اس کے حوالے کر گئے تھے۔ انشا؟ کمرے میں آتے حسام نے انشا کو پکارا جو صوفے پر بیٹھی گھٹنوں میں منہ چھپائے رو رہی تھی۔ اس کا وجود ہچکیوں کی زد میں تھا۔ حسام کا کلیجہ کٹ کر رہ گیا اسے یوں دیکھتے۔ حسام کی پکار پر اس نے سر اٹھائے، اس کی جانب دیکھا، اور اگلے ہی پل تیش میں آتے وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کہا تھا نا تمہیں، کہا تھا نا کہ لوگ باتیں بنائیں گے۔ سنا تم نے انہوں نے کیا کہا؟ کوئی ہمارا رشتہ قبول نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا مجھے میرے باپ کی موت کا غم نہیں، مجھے شادی کی جلدی تھی، مجھے یوں سجنا نہیں چاہیے تھا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا تمام سامان زمین بوس کرتے وہ ہذیانی سی چیخے۔ حسام اسے یوں دیکھتے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بھیج گیا۔ ان عورتوں کی ذرا سی باتیں اسے پھر وہیں لے آئی تھیں جہاں وہ حسام سے ملنے سے پہلے تھی۔ دے دیا میں نے ان کو جواب، کہہ دیا انہیں کہ میری بیوی کے خلاف بولنے والوں کی زبان نکال کر اس کے ہاتھ میں رکھ دوں گا۔ کہہ دیا کہ کوئی میری بیوی پر انگلی نہیں اٹھائے گا۔ کر دی میں نے سب کی زبانیں بند۔ پرفیومز کی بیشتر بوتلیں زمیں بوس ہوتی ٹوٹی تھی، اور حسام کی جان لبوں پر آن سجی تھی۔ وہ اگر قدم آگے بڑھاتی تو کانچ کی کرچیاں اس کے پیروں کو زخمی کر جاتی۔ وہ بلند آواز میں چیخا تھا، جبکہ دل انشا کی فکر میں ڈوب کر ابھرا تھا۔ کس کس کا منہ بند کرواؤ کہ تم؟ آج ان عورتوں نے بولا ہے، کل کو ساری دنیا بولے گی۔ کیا سب کی زبان کھینچتے ان کے ہاتھ میں رکھو گے؟ انشا تیش میں مبتلا چیخی۔ ہاں، ضرورت پڑنے پر میں سب کی زبانیں کھینچتے ان کے ہاتھوں میں رکھ دوں گا۔ اپنی بیوی کی جانب اٹھنے والی ہر انگلی توڑنے اور اپنی بیوی کے لیے غلط لفظ ادا کرنے والی ہر زبان کو کاٹنے کی صلاحیت رکھتا ہوں میں۔ حسام اس کی جانب بڑھتے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے اسے زمین سے اٹھا گیا تھا، جبکہ اس کی دھاڑ سے کمرے کے در و دیوار لرز اٹھے تھے۔ وہ اپنے آپ کو تکلیف پہنچا سکتی تھی اور حسام کاظمی اسے تکلیف میں برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ انشا اس کی دھاڑ پر سر تا پیر کانپ اٹھے، دل کی دھڑکنیں 120 کی رفتار سے دھڑکنے لگی، جبکہ اس کی جسارت اسے کئی پل کے لیے گم کر گئی۔ چھوڑو مجھے حسام، میں نہیں ہوں تمہارے قابل، میری محبت روگ بن جائے گی، سمجھتے کیوں نہیں تم؟ وہ چند پل خاموش رہنے کے بعد مزاحمت کرتی بولی۔ حسام شدت پسند تھا اسے لے کر، اس کے الفاظ انشا کو عجب احساس سے دو چار کر گئے تھے۔
جس طرح وہ اس کے لیے پوری دنیا سے دشمنی موڑ لینے کو تیار تھا۔ انشا کے لیے یہ محبت بھرا انداز نیا تھا۔ واقعی آپ کی محبت ایک روگ ہے انشا، اور میرا دل تمام عمر اس روگ میں مبتلا رہنا چاہتا ہے۔ حسام اسی لیے بیڈ کی جانب بڑھتے ہی یکدم لہجے کو نرم بنائے بولا۔ وہ اس عورت سے ہم کلام ہوتے وقت لہجے میں سختی شامل کر ہی نہیں سکتا تھا۔ انشا اس کی نگاہوں سے لپک مارتی، اس کی شدت پسند محبت کو بھانپتے اس کے گلے میں باہیں ڈال گئی۔ یہ بے اختیار عمل تھا۔ دنیا کی فکر کرتی رہیں گی تو جئیں گی کیسے؟ یہ دنیا تو آپ کو جینے ہی نہیں دے گی۔ جو ہونا تھا ہو گیا، لیکن اب حال اور مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے انشا۔ چچا جان کچھ سوچ کر ہی آپ کو میرے حوالے کر گئے۔ اس رشتے کا پاس رکھیں، اس رشتے کو قبول کریں۔ انشا کو بیڈ پر لٹاتے وہ اس پر حاوی ہوتے گھمبیر لہجے میں بولا۔ مشکل ہے، انشا نے روتے ہوئے کہا۔ نہ جانے کیوں اس شخص کی اس قدر محبت اسے کمزور کر رہی تھی۔ ناممکن تو نہیں؟ حسام نے اس کے ماتھے پر لب رکھتے اسے معتبر کیا۔ انشا نے آنکھیں میچے اس کے لمس کو محسوس کیا۔ کوشش کر کے دیکھیں، زیادہ کچھ نہیں کرنا، بس اعتبار کرتے اس رشتے کو قبول کرنا ہے، باقی میں سنبھال لوں گا۔ حسام کے لب اب اس کی بھیگی پلکوں پر ٹھہری نمی کو چن رہے تھے۔ اعتبار ٹوٹ چکا ہے، اب ڈر لگتا ہے، انشا نے بھررائی آواز میں اپنی بے بسی بیان کی۔ دوبارہ جڑ جائے گا۔ حسام کاظمی اپنی سانسوں سے دغا دینا گوارا کرے گا، لیکن آپ کے اعتبار کو ٹوٹنے نہیں دے گا انشا۔ بس ایک قدم بڑھاتے مجھے اپنا اعتبار سونپ دیں، میں آپ کو سنبھال لوں گا، سارے درد ساری تکلیفیں چن لوں گا۔ حسام کے لب سفر کرتے اب اس کے عارض کو چھو رہے تھے۔ مجھے تم سے محبت نہیں۔ انشا کا روم روم اس کے لمس کو محسوس کرتے سنسناہٹ میں ڈوبا تھا۔ ہاتھ بے ساختہ ڈھیلے پڑتے حسام کے کاندھوں پر آن ٹھہرے۔ ضروری نہیں دونوں جانب محبت ہو تو رشتہ چلے۔ میری طرف سے محبت اور آپ کی طرف سے عزت اس رشتے کو مضبوط سے مضبوط تر بنا دے گی انشا۔ اس رشتے میں آپ کے بابا کی مرضی شامل ہے، یقین کریں یہ رشتہ کامیاب رہے گا۔ ہم ایک دوسرے کے لیے بہترین ہم سفر ثابت ہوں گے۔ میری محبت کافی ہوگی ہم دونوں کے لیے۔ حسام بہک رہا تھا۔ اس کے لب اب انشا کی گردن پر گستاخیاں سرزد کر رہے تھے، جبکہ ہاتھ بے باکی کا مظاہرہ کرتے اس کے بدن پر اپنا حق جتا رہے تھے۔ انشا کچھ نہ بولی۔ نہ جانے کیسی کشش تھی مقابل کے لفظوں اور لمس میں کہ وہ موم کی طرح پگھلتے اس کے گلے میں باہیں ڈالے اسے خود سپردگی دے گئی تھی۔ حالات سے تھک چکی تھی، اب محض سکون چاہتی تھی، اور وہ اور شاید اس کا سکون اس شخص کی ذات میں ہی تھا جسے اس کے بابا نے اس کے لیے چن لیا تھا۔ حسام اس کی خود سپردگی محسوس کرتے سرشاری سے مسکراتے اس کے لبوں کو اپنے لبوں کی گرفت میں لیتے اسے اپنا بناتا چلا گیا۔ کمرے کی لائٹس دھیمی ہوئی اور خاموش کمرے کی فضا میں معنی خیز سرگوشیاں اور سسکیاں رقص کرنے لگیں۔ وہ انتہائی نرمی سے اسے اپنے لمس سے بکھیرتے خود میں سمیٹ رہا تھا، اور انشا وہ اس کی جسارتوں اور بے باکیوں کے سبب شرم سے چور ہوتی اسی میں ہی جائے پناہ تلاش کرتی، بنا مزاحمت کیے اپنے محرم کی قربت محسوس کر رہی تھی، جو اسے یوں چھو رہا تھا کہ مانو وہ کانچ کی نازک سی گڑیا ہو جو اس کے ذرا سے سختی سے چھونے پر ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو جائے گی۔ انشا کو بے ساختہ خود پر رشک آیا۔ حسام کاظمی کی محبت ہونا واقعی رشک کے قابل تھا۔ 6 ماہ بعد لاؤنج میں مکمل خاموشی کا راج تھا۔ ہارون کاظمی تمام سچ انشا کے گوش گزار کرتے اب اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ ملاحظہ فرما رہا تھا۔ انشا نے ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچے ضبط سے اس کی جانب دیکھا۔ اب تم کیا چاہتے ہو ہارون؟ انتہائی ضبط سے اس نے سوال کیا۔ تمہیں چاہتا ہوں انشا۔ میں جانتا ہوں تم مجبوری میں حسام کے ساتھ رہ رہی، اس سے محبت نہیں کرتی، تمہارے دل میں اب بھی میں تمہیں حسام سے آزادی دلوا دوں گا، خود بھی یمنا کو طلاق دے دوں گا، ہم پھر ایک ہو جائیں گے۔ ہارون اپنی جگہ سے اٹھتے انشا کے نزدیک آتے، گھٹنوں کے بل بیٹھتے اس کا ہاتھ جکڑے بے قراری سے گویا ہوا۔
और यहीं तक बर्दाश्त थी दरवाजे की ओट में खड़े हस्साम काज़मी की। वो हारून की तमाम बातें सुन चुका था। हाथों की मुट्ठियां सख्ती से भींच रखी थी, जबड़े इस कदर सख्ती से कस रखे थे कि माथे की रगें फूल कर वाज़ेह हो रही थी। तासुरात खतरनाक हद तक सर्द थे, वो मजीद नहीं सुन सकता था। ये अल्फाज उसकी समातों के लिए जहर थे। लंबे डग भरता वो वहां से निकलता चला गया। इंशा ने अपने हाथों पर रखे हारून के हाथ नरमी से हटाए। तुम गलत फहमी में मुब्तला हो हारून। मैं हस्साम के साथ रिश्ता अपनी मर्जी और मोहब्बत से निभा रही हूँ। मेरे दिल में अब महज मेरा महरम है। तुमसे जो मोहब्बत थी वो ख़त्म हो गई, बल्कि मैं उस मोहब्बत नहीं कह सकती। मोहब्बत वो है जो हस्साम मुझसे करता है। तुम आज़ादी की बात करते हो, मैं तो अब एक पल के लिए उससे दूर नहीं हो सकती। इन 6 माह में उस शख्स ने मुझे पलकों पर बिठा कर रखा है, मुझ पर एक आँच नहीं आने दी। कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा जब मुझे अपनी किस्मत पर नाज ना हुआ हो। मुझे खुद पर रश्क आता है कि मैं हस्साम काज़मी की मोहब्बत। अपनी जगह से उठते वो हस्साम को तसव्वुर करते गोया हूँ। लहजे में हस्साम के लिए मोहब्बत, इज्जत, एहतराम और अक़ीदत शामिल थी। हारून अपनी जगह से उठते उसे देखता रहा। शायद नसीब में यही लिखा था हारून, तुम्हारा साथ यमुना के साथ और मेरा हस्साम के साथ लिखा था। अपने रिश्ते को कबूल करो। मैंने उस लड़की की आंखों में तुम्हारे लिए मोहब्बत देखी है। तुम मोहब्बत नहीं करते उससे, तो उसकी मोहब्बत को कबूल करते देखो। तुम देखना, तुम्हें उसकी मोहब्बत से मोहब्बत हो जाएगी। अपने रिश्ते को एक मौका दो। मैं हस्साम के साथ बेइंतहा खुश हूँ, मुझे खुश रहने दो। अब तुम हम दोनों की औलाद भी आते हमारे रिश्ते को मज़ीद मजबूत बना देगी हारून। लबों पर आसूदा मुस्कान सजाए वो उसे मुखलिसाना मशवरा दे रही थी। हारून ज़ख्मी सा मुस्कुरा गया। तुम खुश हो तो मैं खुश हूँ। तुम्हारी खातिर एक मौका दे देता हूँ मैं इस रिश्ते को, शायद तब मैं चैन और करार पा लूँ। हारून ने अपनी नम आंखें साफ करते जवाब दिया, यकीन करो, तुम्हारा सुकून तुम्हारे महरम की ज़ात में ही कैद है। मोहब्बत रद्द नहीं करते। जाओ उसके पास, बताओ उसे कि तुम्हें उसकी मोहब्बत कबूल है, और देखो ज़िंदगी किस तरह हसीन हो जाएगी। माजी की परछाई तक नहीं पड़ेगी तुम्हारे हाल और मुस्तकबिल पर। इंशा ने मध्यम सा हंसते हुए कहा। हारून सर हिलाते वहाँ से निकलता चला गया। इंशा ने भी कदम आगे बढ़ाए। कहाँ जा रही हो इंशा? डाइनिंग टेबल पर बराजमान अतर साहब और रक्षंदा बेगम उसे जाते देख हम आवाज़ गोया हुए। मोहतरम, चंद बातें सुनने के बाद गलतफहमी का शिकार होते वॉकआउट कर गए हैं, जबकि झांकते ये भी देखा नहीं गया कि आप दोनों भी यहाँ मौजूद हैं, और हारून आप दोनों से भी माफ़ी मांग चुका है। मुंह बनाते कहती वो बाहर निकलती चली गई। रक्षंदा बेगम और अतर साहब मुस्कुरा दिए, जानते थे कि वो हस्साम की बाबत ही बात कर रही है। कोई कहता था कि वो मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करता है, और अब आधी अधूरी बात सुनते मुंह फुलाए देवदास बना यहाँ बैठा हुआ है। लॉन के बैक एरिया में आते वो स्विमिंग पूल में पाँव डाले बैठे हस्साम के बराबर में बैठती बोली, आप मेरे साथ खुश नहीं हैं इंशा? क्या आप हारून भाई को नहीं भूली? क्या मैं आपके दिल में जगह नहीं बना पाया? सुर्ख निगाहों से इंशा को देखते वो सवाल दर सवाल कर गया। ऐसे ही नहीं कहती मैं कि तुम मुझसे छोटे हो। पूरी बात अगर सुन लेते तो जान जाते कि मैंने हारून काज़मी को साफ अल्फाज में कह दिया है कि मेरे दिल में अब सिर्फ और सिर्फ हस्साम काज़मी रहता है। मैं अब उससे दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकती, और अब तो मैं उसके बच्चे की मम्मा भी बनने वाली हूँ। वो रवानी से कहते कहते खामोश हुई, रंगत सुर्ख कंधारी हुई। हस्साम ने बेयकीनी से उसकी जानिब देखा। सच? इस कदर ज़ोरों से वो चीखा कि इंशा को अपने कान के पर्दे फटते महसूस हुए। मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। इस बात की यकीन दहानी दूँ या इस बात को सच साबित करूँ कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ? सुर्ख रंगत लिए वो शर्म से चूर अंदाज में कहते बेसाख्ता झेंप सी गई। दोनों की। हस्साम ने बेताबी से कहा, हस्साम काज़मी, मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करती हूँ। मोहब्बत छोटा लफ्ज़ है। मैं ये कह सकती हूँ कि मुझे हस्साम काज़मी की मोहब्बत से इश्क हो गया। मैं अब तुम्हारे बिना नहीं रह सकती, और ये बात सच है कि तुम अब बाबा बनने वाले हो। इन 6 माह में तुमने जिस तरह मुझ पर अपनी मोहब्बत लुटाई, जितनी अहमियत, जितनी इज्जत मुझे दी,
مجھے جس طرح اپنی ہتھیلی کا چھالا بنایا، میری ہر تکلیف کا ذمہ دار نہ ہونے کے بعد بھی مداوا کرتے میرے ہر درد کو دور کیا۔ میری جگہ کوئی پتھر بھی ہوتا تو وہ بھی نرم پڑ جاتا۔ میں تو پھر ایک لڑکی تھی جو محبت میں ہاری ہوئی، محبت کی ہی تلاش میں تھی۔ تم نے مجھے محبت کے اصل معنی سکھائے، جس میں محبوب سب سے اول ہوتا ہے، وہ محبت کرے یا نہ کرے، محب کا فرض ہوتا ہے کہ اس سے محبت کرے۔ تم نے میرا ٹوٹا اعتبار دوبارہ جوڑا کہ آج میں اپنے وجود میں تمہارے وجود کا احساس لیے اس بات کا اقرار کرتی ہوں کہ میں تم سے پیار کرتی ہوں۔ حسان کی جانب محبت باش نگاہوں سے دیکھتے وہ محبت کا خوبصورت اظہار کر گئی۔ حسان کاظمی کو لگا کہ اس کی دنیا مکمل ہو گئی، اس کی جھولی میں رب نے پوری کائنات ڈال دی ہو۔ خوشی سے اس کا چہرہ جگمگا اٹھا۔ میری ہر خواہش مکمل ہو گئی، رب نے میری جھولی میں دنیا جہان کی نعمتیں بھر دی۔ اب کیا مانگوں رب سے، سب کچھ تو مل گیا مجھے۔ میری زندگی، میری محبت کو مجھ سے محبت ہو گئی۔ الہی، یہ سما، یہ پل سب سے حسین ہے۔ انشا کو اپنے سینے میں بھیج دے، وہ محبت باش لہجے میں کہتے آخر میں آسمان کی جانب دیکھتے چیخا تھا، اور انشا اس کی خوشی پر نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ فلیٹ کا دروازہ کھولے وہ خشک لبوں پر زبان پھیرتے اندر داخل ہوا۔ چھوٹا سا یہ گھر جہاں وہ 6 ماہ پہلے یمنا کو چھوڑ گیا تھا، آج الگ منظر پیش کر رہا تھا۔ ہر چیز اپنی جگہ سلیقے سے رکھی گئی تھی۔ گھر کی صفائی بتا رہی تھی کہ اس لڑکی نے اپنا تمام وقت اس گھر کو سنوارنے میں وقف کیا ہے۔ دروازہ بند کرتے وہ اس فلیٹ میں موجود کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ کمرے میں داخل ہوتے وہ دروازے کے وسط میں رکا۔ سامنے نظر آتا منظر حیران کن تھا۔ وہ جائے نماز پر بیٹھی آنکھیں بند کیے، ہاتھ پھیلائے زاروں قطار رو رہی تھی۔ ہارون ٹرانس کی کیفیت میں قدم بقدم چلتا اس کے نزدیک آتے، فرش پر بیٹھتے اس کی جانب دیکھے گیا۔ سیاہ دوپٹے کے حالے میں اس کا چہرہ پر نور تھا، گلابی لب کپ کپا رہے تھے، گھنیری پلکیں بھیگی ہوئی تھیں، چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ وہ آج اسے اپنے محرم کی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ وہ بلا شبہ حسین تھی۔ سانسوں میں گلتی کولون کی خوشبو محسوس کرتے یمنا اپنی آنکھیں کھول گئی۔ نظر پاس بیٹھے ہارون کی جانب اٹھی اور نگاہوں میں خوف کی لکیر ابھری، لیکن اگلے ہی پل وہ خوف مان پڑ گیا۔ کیا مانگ رہی تھی؟ اسے اپنا دوپٹہ اتارتے دیکھ وہ اس کا ہاتھ جکڑ گیا۔ معافی، ایک لفظ جواب دیا۔ مل گئی؟ ہارون کی نگاہیں اس کی بھوری سرخ مترنم نگاہوں میں ٹکی تھی۔ پتہ نہیں، یمنا نے سسکتے ہوئے جواب دیا۔ کس چیز کی معافی مانگ رہی تھی رب سے؟ ہارون نے ہاتھ بڑھاتے انتہائی نرمی سے اس کے آنسو صاف کیے۔ اپنی کی گئی ہر غلطی کی، گمراہی کے راستے پر چلنے کی، آپ کے اوپر الزام تراشی کی، انشا کو آپ سے دور کرنے کی معافی۔ وہ ایک ایک کرتی بتاتی چلی گئی۔ ہارون کا دل ڈوب کر ابھرا۔ وہ معصومیت سے اسے دیکھتے جیسے اپنے گناہ یاد کرتے رو رہی تھی۔ اور اگر میں کہوں کہ تمہیں معافی مل گئی، تمہارا رب تم پر مہربان ہو گیا کہ اس نے میرے دل میں تمہارے لیے جگہ بنا دی۔ میں واپس پلٹ آیا، میں اس رشتے کو ایک موقع دینا چاہتا ہوں، ہارون کہہ رہا تھا، اور یمنا کے آنسوؤں میں روانی آ رہی تھی۔ 6 ماہ بعد اس کے پاس لوٹا تھا، اور اب اس کا نرم لہجہ، اس کا نرم لمس اس کی دعاؤں کی مقبولیت کی نشاندہی کر رہا تھا۔ لیکن محبت تو نہیں کرتے نا آپ مجھ سے؟ یمنا نے بھرائی آواز میں پوچھا۔ تم کروا لو، بیوی ہو میری، مجھے اپنی جانب لبھاؤ، میرا دل اپنی جانب موڑ لو، مجھے اس قدر مجبور کر دو کہ میں تمہاری محبت کے آگے گھٹنے ٹیک دوں۔ ہارون اس کے ہاتھ کی پشت سہلاتے نرمی سے کہا۔ 6 ماہ دور رہے ہاں، اور اس رات کو یمنا اس رات کو یاد کرتے جھرجھری بھر گئی جب اسے ہارون سے صرف اور صرف وحشت محسوس ہوئی تھی۔ ہارون شرمندہ ہوا، پشیمانی نگاہوں میں جگہ بنا گئی۔ معافی مانگتا ہوں اس رات کے لیے۔ صبح جس حال میں تمہیں یہاں چھوڑ کر گیا تھا، اس کے بعد سے نیند نگاہوں سے روٹ گئی۔ شدید ندامت میں مبتلا ہو گیا کہ مجھے تمہیں یوں اپنی قربت میں کمزور نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ایک دوسرے کو معاف کرتے، تمام کوتاہیوں کو بھول کر، تمام رنجشیں مٹاتے، اپنے رشتے کو ایک اور موقع دے کر دیکھتے ہیں۔ کیا کہتی ہو؟ یمنا کی گود میں سر رکھے ہارون نے اس کا ہاتھ اپنے لبوں میں الجھاتے مسکانی نگاہوں سے اسے دیکھتے اس کی رائے جاننا چاہی۔ میں تو راضی ہوں،
سوسو کرتے وہ آنسوؤں کے درمیان زکام زدہ آواز میں بولی۔ ہارون کے لبوں پر مسکراہٹ نے بسیرا کیا۔ کھڑکی سے جھانکتا چاند ان دونوں کو ایک دوسرے سے محو گفتگو دیکھ مسکرا گیا۔ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی اس کی ذو معنی باتوں میں شرماتی جھینپ رہی تھی، اور وہ اسے یوں خود میں سمٹتا دیکھ شوخ مسکراہٹ لبوں پر سجائے اسے مزید شرمانے پر مجبور کر رہا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کو معاف کرتے زندگی میں آگے بڑھ جانے کا فیصلہ کر چکے تھے، جو یقیناً ایک بہترین فیصلہ تھا۔